sallallahu alayka ya rasulullah wa sallam alayka ya habib تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھے آقا کون نظروں پہ چڑھے دیکھے کہ تلوار تیرا آقا کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوار تیرا تیرے ٹکڑوں ویر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال جھڑ کی آنکھیں کہاں چھوڑ کے مل کر پڑھے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ لکھا ہوا کلام پڑھنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں سماعت فرمائیں ارشاد بلغ العلا بکماله کشف الدجا بجماله بلغ العلا بکماله کشف الدجا بجماله کشف الدجا بجماله کشف الدجا بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله وكمال حسن حضوره كجمال ناس جهانه وكمال حسن دور ہے یہی پھول فارس دور ہے یہی پھول فارس دور ہے یہی شمع ہے کہ دعا نہیں صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ سبحان اللہ ملی تو کس کو زبان نہیں وہ سخن ہے جس میں سخن نہ ہو وہ سخن ہے جس میں سخن نہ ہو وہ سخن ہے جس میں سخن نہ ہو وہ بیان ہے جس کا بیان نہیں صلو علیہ وآلہ پڑھے صلو صلو علیہ وآلہ بخدا خدا نہیں ہے در نہیں یار کوئی مقر مقر سبحان اللہ بخدا خدا نہیں ہے در نہیں یار کوئی مقر مقر جو وہاں سے ہو یہی آہ کے ہو جو وہاں سے ہو صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ
صلو علی والی تیرے آئیوں ہیں تبیل چے حق و سہا عرب کے بڑے بڑے سبحان اللہ عرب کے بڑے بڑے کوئی جان مومن زبان نہیں کوئی جان مومن زبان نہیں کوئی جان مومن زبان نہیں نہیں بلکہ جس میں جان نہیں صلو علیہ وآلہ صلو علیہ صلو علیہ وآلہ وہی لا مکہ کے مکی ہوئے سر عرش تخت نشین ہوئے وہی لا مکہ کے مکی ہوئے سر عرش تخت نشین ہوئے وہ نبی ہے جس کے ہیں یہ مکہ وہ خدا ہے جس کا مکان نہیں صلی اللہ ہے جس کے ہے یہ مکان وہ نبی ہے جس کے ہے یہ مکان وہ خدا ہے جس کا مکان نہیں پڑھ صلی اللہ علیہ وآلہ صلی اللہ علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ سر عرش پر ہے تیری گزر دل فرش پر ہے تیری نظر سر عرش پر ہے تیری گزر دل فرش پر ہے تیری نظر ملکات ملک میں کوئی شے ملکات ملک میں کوئی شے ملکات ملک میں کوئی شے نہیں ہے ملکات ملک میں کوئی شے ملکات ملک میں کوئی شے نہیں وہ جو تجھ پہ آیا نہیں صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ کرو تیرے نام پہ جا فدا نفس ایک جا تو جہاں فدا سبحان اللہ کرو تیرے نام پہ جا فدا نفس ایک جا تو جہاں فدا دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا کرو کیا کروڑو جہاں نہیں صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ کرو مدح سبحان اللہ سبحان اللہ اپنے کریم کا میں کرتا ہوں اپنے کریم کا میرا دل پا رہنا نہیں میں کرتا ہوں اپنے کریم کا میرا دل پا رہنا نہیں صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ بندہ
تکن دردین و دنیا شاد کن امداد کن امداد کن از بندِ غم آزاد کن دردین و دنیا شاد کن دردین و دنیا شاد کن یا غوثِ اعظم دستگیر امداد کن امداد کن یا غوثِ اعظم امداد کن امداد کن از بندِ غم آزاد کن دردین و دنیا شاد کن دردین و دنیا شاد کن یا غوثِ اعظم دستگیر امداد کن نکالا ہے پہلے تو ڈوبے ہوں کو نکالا ہے پہلے تو ڈوبے ہوں کو اور اب ڈوبتو کو بچاؤ سے از بندِ غم آزاد کن دردین و دنیا شاد کن دردین و دنیا شاد کن یا غوثِ اعظم دستگیر امداد کن امداد کن قسم ہے کہ مشکل کو مشکل نہ پایا قسم ہے کہ مشکل کو مشکل نہ پایا کہاں ہم نے جس وقت یا غوثِ اعظم امداد کن امداد کن از بندِ غم آزاد کن دردین و دنیا شاد کن دردین و دنیا شاد کن یا غوثِ اعظم دستگیر امداد کن امداد کن پاور میں پھنسا ہے سفینہ ہمارا بھاور میں پھنسا ہے سفینہ ہمارا بچاؤ سے اعظم بچاؤ سے اعظم امداد کن امداد کن از بندِ غم آزاد کن دردین و دنیا شاد کن دردین و دنیا شاد کن یا غوثِ اعظم دستگیر امداد کن کہے کس جا کر حسن اپنے دل کی کہے کسے جا کر حسن اپنے دل کی سنے کون تیرے سوا غوثِ اعظم امداد کن امداد
निकाला है पहले तो डूबे को निकाला है पहले तो डूबे को और अब डूब तो को बचाओ से आजम इमदाद कुन کن از بند غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن در دین و دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر امداد کن امداد کن فدا تم پہ ہو جا اے نوری اے مضطر فدا تم پہ ہو جا اے نوری یہ مضطر یہ ہے اس کی خواہش دلی غوث کن از بند غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن در دین و دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر امداد کن زمانے کو آ کر یہ بتانا پڑے گا زمانے کو آ کر یہ بتانا پڑے گا میں ہوں قادری یہ جتانا پڑے گا کیا بات ہے سبحان اللہ بولے سبحان اللہ بہت خوب ماشاءاللہ زمانے کو آ کر یہ بتانا پڑے گا میں ہوں قادری یہ جتانا پڑے گا اگر غوث پھر سے لگا دے ٹھوکر تو مردوں کو پھر سے باہر آنا پڑے گا سبحان اللہ اگر غوث پھر سے لگا دے ٹھوکر تو مردے کو پھر سے باہر آنا پڑے گا حضرات نظم سے نثر کی طرف چلتے ہیں آئیے خطیب اہل سنت ناشر مسلک اعلی حضرت عالم نبیل فاضل جلیل خطیب اہل سنت حضرت علامہ حافظ و قاری منیر الدین حمیدی صاحب قبلہ خطیب و امام مسجد خاکی شاہ سیوالا بنارس تشریف رکھتے ہیں میں حضرت کی بارگاہ میں ادب احترام کے ساتھ درش کرتا ہوں کہ حضرت تشریف لائیں اور اپنی کتاب نایاب سے اپنی کتاب اپہار سے ہم سامعین نوازے آئیے حضرت کا استقبال کرے نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ مسلک اعلی حضرت زندہ باد جشن غوث اعظم زندہ باد سبحان اللہ ماشاءاللہ